सुन नाज़रीन, प्रोग्राम आज की बात के साथ मैं हूं इम्तियाज मीर। जदीद पुलिसिंग वक्त की अहम ज़रूरत है, उसके ऊपर कितना काम हो रहा है। वैसे तो मैं हमेशा कहता हूं कि सिंध पुलिस की कारकर्दगी बनिस्बत दूसरे सूबों से बनिस्बत बेहतर है। जिस तरह का यहाँ का क्राइम है, उसके साथ टेररिज्म भी है, ऑर्गेनाइज क्राइम भी है, एक सरपरस्ती जिसको हमेशा हम डिस्कस करते हैं, ऑफिसर्स डिस्कस उसको नहीं करते, पॉलिटिकल सपोर्ट जो रहती है जराइम पेशा अफराद को और उन स्मगलर्स को, उसके ऊपर एक बड़ा एक्शन होने जा रहा है। आईजी साहब ने जिस तरह कहा कि न मैं जुर्म से न मैं मुजरम से कोई समझौता करता हूं और जब तक मैं यहां हूं इनके खिलाफ एक बड़ी कार्रवाई होगी। अफगानियों के हवाले से क्राइम में इन्वॉल्व हैं अफगानी, तकरीबन 7 मिलियन जो है ना लोग यहाँ अनरजिस्टर्ड रह रहे हैं, जिसके ऊपर एक बड़ा एक्शन हो रहा है। हाल ही में एक एपेक्स कमेटी की मीटिंग हुई, उसमें भी काफ़ी चीज़ें डिस्कस हुई हैं और नेशनल एक्शन प्लान के ऊपर एक रिवाइज किया गया, हम कैसे बेहतर काम कर सकते हैं। आज की जो शख्सियत हैं, बड़े एक्टिव, डायनामिक, ऑनेस्ट ऑफिसर हैं और बड़े बहादुर ऑफिसर हैं। उनकी लाइफ में भी मैंने कंप्रोमाइज़ कभी भी नहीं देखा। प्रोफेशनल लाइफ में मेरे साथ हैं मोहतरम जनाब खादिम हुसैन रिंद साहब, एडिशनल आईजी हैं, कराची पुलिस चीफ हैं। सर, मैं आपको वेलकम करता हूं अपने शो में। थैंक यू इम्तियाज साहब। खादिम साहब, एक तो जदीद पुलिसिंग का दौर है, आपको खुद पता है दुनिया के अंदर अब पुलिसिंग तब्दील हो रही है। हम कहां तक गए हैं, कितनी हमें ज़रूरत है इस हवाले से? जहाँ तक जदीद पुलिसिंग की बात है, मैं आपको ये बताता हूँ कि कराची दुनिया के बहुत बड़े शहरों में से एक है, 5वां या 6वां बड़ा शहर है और करीबन कोई 2.5 से 3 करोड़ की आबादी का शहर है। उसके हिसाब से अगर देखा जाए तो हमने अभी तक वो जिद्दत नहीं लाए टेक्नोलॉजी में जो हमें लानी चाहिए थी। लेकिन अब जो है, वो जो टॉप प्रायोरिटी पे चीज़ होने जा रही है वो है सेफ सिटी प्रोजेक्ट, और उसकी जब कंप्लीशन होगी तो उससे जो नतायज आएंगे, क्योंकि ऐसा नहीं हो रहा दुनिया के बड़े जदीद शहरों में कि रोड पे पुलिस को खड़ा करके तो क्राइम को कंट्रोल किया जाए थ्रू सीसीटीवी कैमरा, थ्रू फेशियल रिकग्निशन, थ्रू नंबर प्लेट रीडिंग्स बाय कंप्यूटर्स। तो इन तरीक़ों से क्राइम को कंट्रोल किया जाता है। हमारे पास ये स्टार्ट हो चुका है और पूरे सिंध में जो है वो हर टोल प्लाजा पे फेशियल रिकग्निशन के कैमरास और नंबर प्लेट रीडिंग कैमरास वो लगाए जा रहे हैं। ये 6 महीने का प्रोजेक्ट स्टार्ट हो गया है। उसके बाद सेफ सिटी का जो प्रोजेक्ट है वो भी स्टार्ट हो गया है। तो जब तक आप टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल नहीं करेंगे, क्राइम फाइटिंग अब नहीं हो सकती। जो मुजरिम है वो भी टेक्नोलॉजी का यूज़ करता है, सोशल मीडिया के थ्रू कम्युनिकेशन करता है और जो क्राइम करता है उसको डिटेक्ट करना मुश्किल हो जाता है। तो सिंध पुलिस इज ऑन इट एंड आई होप वी विल बी डूइंग गुड। सर, नंबर ऑफ पर्सनल्स जो हमारे कांस्टेबल्स हैं, जिस तरह कराची एक बड़ा शहर है, आप कराची पुलिस चीफ हैं, 3 करोड़ की आबादी है, लेकिन हमारे पास तादाद बहुत कम है। अगर वो तादाद थी आपसे पहले तो वीआईपीज के साथ होती थी, काफ़ी पुलिस तो उनकी घरों की सिक्योरिटी देते थे, जिससे क्राइम भी बढ़ता था। यू आर वेरी वेरी राइट। इस वक्त भी पोजीशन वही है। कराची पुलिस की जो तादाद है उसको अगर आप देखेंगे तो वो कोई 45,000 की पुलिस है, लेकिन जो थानों में और 15 पे जो पुलिस है जो सिर्फ वो काम करी जिसको आप ये कह सकते हैं कि क्राइम डिटेक्शन कर रहे हों या क्राइम फाइटिंग कर रहे हों या रेस्पॉन्स दे रहे हों, उनकी तादाद 9,212 है। 45,000 की फोर्स में से 9,200 जो है वो इस काम के लिए जो एक्चुअल पुलिस का काम होना चाहिए, ये बनता है 20%। अच्छा, अब आप पॉपुलेशन की जैसे आपने बात की, तो आज से 90 साल पहले अंग्रेज ने जो पुलिस रूल्स बनाए थे उसमें 450 लोगों के लिए एक पुलिस वाला होना चाहिए था। हमारे पास जो ये तादाद जो मैंने आपको बताई है, ये टोटल पॉपुलेशन से अगर आप उसको रेशो निकालेंगे तो बनता है 2400। लेकिन 2400 वो हैं जो 24 आवर्स के लिए। अगर आप 12 घंटों की 2 शिफ्टें लगाएंगे, 8 घंटों की मैं बात नहीं कर रहा, तो ये 4,800 लोगों पे एक पुलिस वाला है। तो कहाँ 450, कहाँ 4,800। तो 10 गुना जो है वो ज़्यादा अगर बढ़ जाए तो वो फिर उस वक्त के कानून के हिसाब से सफिशिएंट होती है। उस वक्त इतना क्राइम नहीं था 90 साल पहले। कैटल थेफ्ट होती थी, दुकानों की चोरी होगी, जेब कतरे होते थे।
किस किस्म के क्राइम होते थे। अब क्राइम बहुत ज़्यादा जदीद हो गया है, क्राइम बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, बेरोज़गारी, दूसरे एलिमेंट्स उन्होंने भी क्राइम में कंट्रीब्यूट किया है। तो क्राइम बहुत बढ़ गया है, पुलिस की तादाद बहुत कम है। आज़िज़ साहब, आपसे जो सवाल मैं करूंगा, क्योंकि मैं भी यहाँ का पूरी ज़िंदगी यहाँ दे दी, सिंध से मेरा ताल्लुक़ है, पाकिस्तान से मेरा ताल्लुक़ है। सिंध के अंदर जिस तरह पुलिस के पीछे एक सियासी जिस तरह एक है, इस तरह किसी सूबे में नहीं है कि कोई भी ऑफिसर हो, कोई भी कुछ हो, उसके पीछे सियासी सरपरस्ती होती। एक बिल वास्ता या बिला वास्ता एहलकार भी जो होते हैं ना, वो जराइम पेशा अनासर से मिले होते हैं, जिससे क्राइम बढ़ जाता है। क्या कहेंगे? बिल्कुल भी पॉलिटिसाइज नहीं होना चाहिए किसी भी गवर्नमेंट सर्विस को। मैं अपने टाइम की बात करूंगा, देयर इज नो पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस, इंटरवेंशंस कोई नहीं है ऐसी इलीगल। 100% एसएचओ जो इस वक्त लगे हैं, नई टीम आई है, वो सारे मेरिट पे लगे हैं। दिस इज फर्स्ट टाइम कि वायलेंस पे कॉल किया गया कि जिसको एसएचओ लगना हो वो आ जाए। तो 450 ऑफिसर्स अपीयर हुए, जिसमें से सारे एसएचओ को सिलेक्ट किया गया। जो बदनाम थे, जो थोड़े जिनके बारे में ऐसी रिपोर्ट्स थी, तो उनको वहाँ पे किसी को भी पोस्ट आउट नहीं किया गया। काफ़ी ऐसे लगे हैं, मेरे ख्याल में 15 से 20% ऐसे लगे हैं जो फर्स्ट टाइम एसएचओ लगे हैं, उनको चांस मिला है। सेम वे डीएसपीज की जो पोस्टिंग्स हुई हैं, आउट ऑफ 51 30 डीएसपी ऐसे लगे हैं जो फर्स्ट टाइम डिविजन्स में लगे हैं, सब डिविजन्स में लगे हैं। तो ये वो ऑफिसर्स हैं जिनकी 25-25 30 साल की सर्विसेज हैं, लेकिन वो उनकी पोस्टिंग्स नहीं हुई थी, उनको चांस नहीं गया। मकसद कहने का ये है कि पोस्टिंग्स जो है वो मेरिट पे हुई हैं और उसके रिजल्ट्स आ भी रहे हैं, और आप देखेंगे कि अच्छे रिजल्ट्स आएंगे। उनसे हम सिर्फ 2 चीज़ें डिमांड कर रहे हैं, एक क्राइम कंट्रोल, दूसरा पब्लिक के साथ अच्छा बिहेवियर। लोगों को सुने, लोगों को अटेंड करें, लोगों को टाइम दें। और आप अब थानों पे जाएंगे तो आपको नजर आएगा, हर थाने के बाहर एक बोर्ड लगा हुआ है। एसएचओ को ये कहा गया कि 2 घंटे लाजमन आप थाने में, वो टाइम आपकी मर्जी का है, जो भी आप टाइम लगा ले, लेकिन वो डिस्प्ले करेंगे मेन गेट पे। 2 घंटे एसएचओ अवेलेबल होगा हर थाने में, वो लोगों को अटेंड करेगा। लोगों को अटेंड करने से काफ़ी छोटे छोटे मसाइल हल हो जाते हैं। तो लुबे-लुबाब यही है कि मेरिट पे पोस्टिंग्स हुई हैं और कोई सियासी इसमें असरअंदाजी नहीं है। इवन मैं आपको ये भी कहूँगा, हमारे जो होम मिनिस्टर हैं, सीएम साहब ने भी हमें बहुत अप्रिशिएट किया इस बात पे, और उनकी फुल सपोर्ट है हमें इन द डिस्चार्ज ऑफ ड्यूटीज ऑन मेरिट। सर, शफलिंग से जितनी पाकिस्तान की तारीख में अगर मैं देखूं, कितनी इंटरिम गवर्नमेंट आई, इतने बड़े पैमाने पे जो है ना उखाड़ पुछाड़ नहीं हुई जितनी आपने की है। और एसएचओ, डीएसपी, एसएसपीज, एएसपीज सब आगे पीछे। रिजल्ट मिला है कुछ? रिजल्ट आना शुरू हो गए हैं। स्ट्रीट क्राइम का जहाँ तक सवाल है, मैं आपको बता दूं कि 10, 12, 15 लोग रोज ऐसे हॉस्पिटल पहुंच रहे थे जो जख्मी होकर पहुंच रहे थे ड्यूरिंग स्ट्रीट क्राइम। इनकी तादाद जो है वो बहुत कम हो गई है। कल की डेट में 3 ऐसे इंसिडेंट्स हुए हैं। कुछ दिन पहले 3 करोड़ की आबादी में सिर्फ एक ऐसा इंसिडेंट हुआ था, नंबर 1। उसके बाद पुलिस को एक्टिव किया गया है, पुलिस रोड्स पे आई है, स्रैप चेकिंग्स हो रही हैं, शाहीन फोर्स को एक्टिवेट किया गया है। गैर ज़रूरी ड्यूटियां जो थी पुलिस की, वहाँ से निकाल के पुलिस को ऑपरेशनल साइड पे ज़्यादा एक्टिव किया गया। उसके रिजल्ट्स ये हुए कि मैं समझता हूँ कि कोई 125 एनकाउंटर्स, लाइव एनकाउंटर्स हुए, और 125 एनकाउंटर्स में 125 से ज़्यादा ऐसे मुजरिम हैं जो ज़ख्मी हुए हैं, लगभग 25 ऐसे हैं जो मारे गए हैं। तो 650 ऐसे क्रिमिनल्स हैं जो इन लाइव एनकाउंटर्स में गिरफ्तार हुए हैं। ये गुज़िश्ता, मैं ये कहूँगा कि 1 महीने की, 1 महीने से भी शायद 1-2 दिन कम हो, ये रिजल्ट्स हैं। रिजल्ट्स आना शुरू हो गए हैं। ये एक साइड है। दूसरी साइड पे जो ऑर्गेनाइज्ड क्राइम था, आपने देखा होगा कि यहाँ पे स्मगलिंग्स के बहुत बड़ा हब रहा है कराची, नारकोटिक्स का बहुत बड़ा हब रहा है, गुटखा, मावा, मैनपुरी की यहाँ पे फैक्ट्रीज लगी हुई थी, लैंड ग्रैबिंग के यहाँ पे रिकॉर्ड क्राइम हो रहे थे। अल्हम्दुलिल्लाह दैट इज़ कम्प्लीटली कंट्रोल्ड। कोई स्मगलिंग इस वक्त नहीं हो रही। जो मौजूद थी फैक्ट्रीज थी नारकोटिक्स की, जो गुटखा मावा की, वो सारी स्मैश की हैं पुलिस ने। बहुत बड़ी तादाद में रिकवरीज हुई हैं वहाँ से। लैंड ग्रेबर्स के पीछे हैं हम, और लैंड ग्रेबर्स भागे भागे फिर रहे हैं, किसी को माफ़ नहीं किया जाएगा। नारकोटिक्स में पॉलिसी इज़ वेरी क्लियर।
کہ اسکولس میں تعلیمی اداروں میں ہو رہی تھی، اسپیشل برانچ نے اس میں کافی ہماری ہیلپ کی ہے. ہمارے پاس وہ سارے اطلاعات اور انفارمیشن ہے کہ بلک سپلائر کون ہے، مڈل مین کون ہے، اور اینڈ یوزر اور اینڈ ریٹیلرز کون سے ہیں جو ان پہ کام کر رہے ہیں. اس میں جو بھی بلیک شیپ ہو تعلیمی اداروں کا، کوئی چوکیدار ہو، کوئی پیون ہو، کوئی پولیس والا ہو علاقے کا، کوئی اور بندہ ہو، کوئی بھی نہیں بچے گا اس سے. تو یہ رزلٹس آنا شروع ہو گئے ہیں. انشاءاللہ تعالیٰ لوگوں تک یہ میسج بھی جائے گا، لوگ فیل کریں گے، لوگ خود محسوس کریں گے کہ چینج از دیئر. جیسے ایڈیشنل آئی جی صاحب، آپ کو پتہ ہے کہ آرگنائز کرائم ہے اور یہاں جو ہے نا اسمگلرز ہیں، مافیاز ہیں، لینڈ گریبرز ہیں. لینڈ گریبرز بھی دو قسم کے، ایک لینڈ گریبر وہ ہے جو گورنمنٹ کی زمین پہ، ایک لینڈ گریبر وہ ہے جو پرائیویٹ زمین کے اوپر ان کا قبضہ ہے. کس طرح اس کو آپ ڈفرینشیٹ کریں، کس طرح اس کو آپ ٹیکل کر رہے ہیں؟ دیکھیں، آج یا کل میں آپ یہ بھی دیکھیں گے کہ ایک کمیٹی بن رہی ہے جس میں ڈپٹی کمشنر ہوگا، اسی ڈسٹرکٹ کا ایس ایس پی ہوگا، ریونیو کے لوگ ہوں گے، اور جہاں پہ ضرورت پڑے گی وہاں پہ کورٹ کی ہیلپ لی جائے گی. تو ایسے ڈسپیوٹس بھی اب سامنے آ رہے ہیں جن پرائیویٹ لوگوں کی زمینوں پہ قبضے ہوئے تھے. تو اس میں وہ لوگ آ رہے ہیں، ہم ان کو یہی کہہ رہے کہ آپ کے کورٹ کے ڈیسیشن سے اگر آپ کے ریونیو کے ریکارڈس ہیں تو اس پہ ایکشن ہوگا. پولیس ان کو وہ قبضے بھی خالی کرا کے دے گی اور ان پہ ایکشن بھی ہوگا جنہوں نے انلیگلی ان کو آکیوپائی کیا تھا یا گریبنگ کی تھی. گورنمنٹ کی لینڈ کا جہاں تک تعلق ہے، اس میں مینڈیٹ جاتا ہے ڈپٹی کمشنرز کو اور کمشنر کراچی کو. ان کو ہم نے یہ کہا ہے کہ آپ یہ ساری زمینیں خالی کروائیں گے تو اس میں اینٹی انکروچمنٹ فورس ہے، اس کا یہی مینڈیٹ ہے کہ گورنمنٹ لینڈس کو سیکیور کرے، ان کے قبضے نہ ہوں. اور ڈیفینیٹلی اس میں جو کراچی پولیس ہے اس کا ایک میجر رول ہوگا. ہم نہ صرف ان کو وہاں پہ سیکیورٹی پرووائڈ کریں گے، ہم ان پہ ایکشنز بھی لیں گے، اور اگر ثابت ہوتا ہے کہ کوئی لینڈ گریبنگ میں کوئی سرکاری زمینوں پہ قبضے ہوئے ہیں ان پہ ایف آئی آر بھی ہوں گی اور وہ گرفتار بھی ہوں گے. سر ریسنٹلی ایک بڑی اہم یعنی کہ ایک بیٹھک ہوئی ایپیکس کمیٹی کے حوالے سے، پروونشل ایپیکس کمیٹی میں، جس میں آرمی چیف صاحب بھی تھے، سی ایم بھی تھے، آئی جی صاحب بھی تھے، آپ بھی تھے. کافی چیزوں کے اوپر انہوں نے جو ہے نا ایک ٹاسک دیا ہوا ہے کہ آپ جوائنٹلی کریں. دوسرے جو گورنمنٹس کے ادارے ہیں وہ بھی ایک مل کے سنرجی کے ساتھ جو ہے نا آگے بڑھیں. افغانیوں کا مسئلہ آپ کو پتہ ہے بڑا مسئلہ ہے کراچی شہر کے لیے، اور اس ملک کے اندر 1.7 ملین جو ہے نا افغانی رہ رہے ہیں جو ان رجسٹرڈ ہیں. یہ تو ان رجسٹرڈز کی بات کر رہا ہوں. ان کو بھی کس طرح آپ جو ہے نا اپنے ملک بھیجیں گے، اس کے اوپر کیا اسٹریٹجی بنائی ہے؟ افغانیوں کا مسئلہ جیسے آپ نے بتایا کہ اپیکس کمیٹی میں بھی ڈسکس ہوا، بالکل بہت سیریس پرابلم ہے یہاں پہ. نہ صرف افغانی یہاں پہ انلیگلی رہ رہے ہیں، انلیگل امیگرینٹس کی میں بات کروں گا، لیکن وہ کرائم میں بھی انوالو ہیں، اور ایک سے زیادہ کرائم میں انوالو ہیں. اسٹریٹ کرائم میں بھی افغانی دیکھے گئے ہیں، گرفتار ہوئے ہیں. 225 ایسے کرمنل پکڑے گئے ہیں اسٹریٹ کرائم میں جو افغانی ہیں. تو نہ صرف انہوں نے ان میں سے میجورٹی نے صرف سنیچنگ کی ہیں، بلکہ سنیچنگ کے دوران لوگوں کو مارا ہے یا لوگوں کو زخمی کیا ہے. اس کے علاوہ جو ویپنز کی اسمگلنگ ہو رہی ہے وہ ان کے تھرو ہو رہی ہے. اس کے علاوہ جو نارکوٹکس کی اسمگلنگس ہو رہی ہیں، کراچی میں کوئی فیکٹری نہیں ہے سنتھیٹک نارکوٹکس کے لیے، کوئی کلٹیویشن نہیں ہوتی پورے پاکستان میں پاپی کراپ کی. یہ سارا افغانستان سے آ رہا ہے. یہ سارے پرابلمس کنیکٹ ہیں. ایون میں یہ کہوں گا کہ اسمگلنگ، ایک تو اسمگلنگ وہ ہو رہی ہے جو یہاں سے آ رہی ہے، چیزیں ہماری طرف آ رہی ہیں، ان سے اکنامی ڈیمیج ہوئی ہے. ایک ایسی اسمگلنگ ہو رہی ہے جو یہاں سے چیزیں جا رہی ہیں. آپ دیکھیں آٹا مہنگا ہوا پڑا ہے، چینی مہنگی ہو گئی ہے، فرٹیلائزر ہمارا اسمگل ہو کے جا رہا ہے، ڈالر ہمارے یہاں سے ڈرین ہو رہا ہے. یہ سارے پرابلمس کنیکٹ ہیں اسی ایک بیماری کے ساتھ. تو اس پہ جو ہے وہ گورنمنٹ کی پالیسی بہت کلیئر ہے، اور کراچی پولیس نے اس پہ بہت کام کیا ہے. کوئی تقریباً میں یہ کہوں گا کہ 1100 ابھی ہم ریسنٹلی اس نئی ٹیم نے گرفتار کیے ہیں، ان پہ کیسز داخل ہوئے ہیں. پچھلے سال 323 لوگ ایسے تھے جن کو یہاں سے ڈیپورٹ کیا گیا تھا، لیکن اس سال 847 لوگوں کو ڈیپورٹ کیا گیا ہے. یہ تو ہے ڈیپورٹیشن کا پروسیس، لیکن گرفتاریاں وہ بھی ہو رہی ہیں جو کرائم میں انوالو ہیں. کرائم کو ڈفرینٹ طریقے سے دیکھ رہے ہیں ہم، اور اس میں ان کی انوالومنٹ کافی جگہوں پہ ہے. سر بریک کا ٹائم ہو گیا. یہ کریڈٹ جو ہے آپ آرمی چیف کو دیں گے کریڈٹ، کیونکہ پولیٹیکل پارٹیز تو 15 سال سے حکمرانی کر رہی تھی، انہوں نے تو کوئی ایسا ایکشن ہے؟ بریک کے بعد آؤں گا، جواب دوں گا. بریک کا ٹائم ہوگا، بریک کے بعد آتے ہیں، ڈسکشنز کو آگے بڑھاتے ہیں.
वेलकम बिनादिन। आजिज साहब, मैं आपकी तरफ आऊँगा। काफ़ी चीज़ें आपने कवर भी की हैं, डिस्कस भी किया। कराची की पुलिस के हवाले से हमेशा ये थैंकलेस जॉब रही है। जिस तरह के इवेंट्स यहाँ होते हैं किसी और सूबे के बड़े शहर में नहीं होते। आपको पता है 10 मुहर्रम हो, रबी अव्वल हो, ये सारे बड़े इवेंट्स होते हैं, रैलीज होती हैं, प्रोग्राम्स होते हैं, बहुत सी चीज़ें होती हैं जिसको आप कवर भी करते हैं, जिसको आप प्रोटेक्ट भी करते हैं, काफ़ी चीज़ें आप करते हैं। ये भी तो एक बड़ी आपके लिए जो है ना पेन टेकिंग जॉब है, क्योंकि इनको कवर करना और टेररिज्म के जिस तरह वाक़यात हुए हैं रिसेंटली आपको खुद पता है। क्या कहेंगे? इससे पहले मैं आपकी हाँ। पहली बात का जवाब दूंगा। बिल्कुल, जो पॉलिसी है वो बहुत क्लियर है और आर्मी चीफ ने हमें बिल्कुल क्लियरली जो है वो गाइडलाइंस भी दी हैं, ऑर्डर्स भी दिए हैं। बात आपकी बिल्कुल ठीक है कि ये तो बहुत पुराना प्रॉब्लम है और इसको कभी भी एड्रेस नहीं किया गया। तो बहरहाल देर लेकिन दुरुस्त ये डिसीजन है गवर्नमेंट का। हमारे आर्मी चीफ ने बिल्कुल हमारे साथ मीटिंग की है, उन्होंने बताया है और इंशाल्लाह ताला हम पूरा उस पर उनकी तवक्कुआत पे भी पूरे उतरेंगे और ये हमारे एक नेशनल कॉज है जिसमें हम काम करेंगे। बात किया आपने कराची की डिफरेंट जो यहाँ पे इवेंट्स होते हैं, बिल्कुल आप सही है। मुहर्रम की होती हैं, रबी अव्वल की ड्यूटियाँ हो गई, क्रिकेट मैचेस यहाँ पे हो रहे होते हैं, एक्सपोज यहाँ पे हो रहे होते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह कराची पुलिस इनको बहुत खुश अखलाकी के साथ इफ़ेक्टिवली और पेशेंटली इनको रिस्पॉन्ड करती है, उस पर ड्यूटीज़ करती हैं अपनी। स्पेशल ब्रांच है हमारी, सीटीडी है, सिक्योरिटी का एक यूनिट है हमारा, 12,000 की फोर्स वहाँ पे भी है हमारी, जो जजेस को भी सिक्योरिटी देती है, मुख्तलिफ प्रोमिनेंट लोगों को भी देती है और इन इवेंट्स को भी हम कवर करते हैं, वीआईपी वीवीआईपी ड्यूटीज़ भी करते हैं। तो इन ड्यूटीज़ के हिसाब से मैं ये कहूँगा कि कराची पुलिस इज़ डूइंग वेल, वेरी गुड, एंड इंशाल्लाह ताला विल कीप ऑन डूइंग गुड। सर, एसएसयू एक अच्छा एक आपका जो है ना यूनिट है, उसको मैंने खुद भी विजिट किया है। बेहतर ट्रेनिंग भी है और नीचे की लेवल पे आपके ऑफिसर्स जो होते हैं बड़े डिसेंट होते हैं, उनकी बड़ी स्किल्स होती हैं कम्युनिकेशन की। जो मैं खुद उनके ऑफिस में जाता हूं तो जब भी लोग उनसे मिलने आते हैं तो उसी टाइम फ़ोन किया, सब कुछ किया लोगों के मसाइल के लिए। एक जो है ना 20-20 40-40 लोग बैठे रहते हैं, डीआईजी हो, एसएसपी साहब हो, उनके ऑफिस में तो ये रहता है। नीचे की लेवल पे, एसएचओ लेवल पे जिस तरह बिहेवियर है, जिस तरह रेस्पॉन्स है, थाना कल्चर जो है, इसमें रिफॉर्म्स की सख्त ज़रूरत है। फुल्ली एग्री। अब ये 2 दिन पहले हमारी जो दरबार हुई है नई टीम के साथ, पहली जो हमारी दरबार हुई है, उसमें मैंने पहले भी ऐसा जिक्र किया कि सिर्फ 2 काम उनको कहे गए हैं। नंबर 1 क्राइम कंट्रोल, जिसमें स्ट्रीट क्राइम भी है, जिसमें ऑर्गेनाइज क्राइम भी है। नंबर 2 उनको यही कहा गया है कि लोगों के साथ बिहेवियर ठीक करें। लोगों के साथ अब ऐसे रिपोर्ट्स आ रही हैं कि ऐसे को ये टास्किंग हमने की है कि जो भी अच्छा काम करे हमें बताएं, हम आपको रिवॉर्ड करेंगे, लेकिन अगर कहीं से कोई शिकायत आएगी तो उसको फिर हम सज़ा भी देंगे। तो नीयत ये है और कोशिश ये है कि इस चीज़ को चेंज किया जाए। अच्छे तरीके से बात करने से, अस्सलाम वालेकुम कहने से, चेयर ऑफर करने से, ठंडे पानी का गिलास पिलाने से कोई खर्च नहीं होता। लेकिन वो जो परेशान आपके पास आता है आदमी, वो वही फर्स्ट इम्प्रेशन उसको बहुत इम्पैक्ट डालता है कि यार चलो मुझे चेयर ऑफर की गई, मुझे सुना गया। काफ़ी जगहों पे ऐसे प्रॉब्लम्स आते हैं जो हमसे ताल्लुक़ नहीं रखते। अगर किसी का बिजली का प्रॉब्लम चल रहा है, इलाके में बिजली नहीं है, इलेक्ट्रिक वाले ट्रांसफार्मर्स उतार के ले गए हैं, कहीं किसी का और प्रॉब्लम आ रहा है, पुलिस से रिलेटेड नहीं होते, लेकिन कोई बात नहीं। अगर वो एक मजबूर है, एक परेशान आदमी आपके पास आए तो उसको आप सुने और कोशिश करें जहाँ पे हो सकती है। छोटे छोटे ऐसे प्रॉब्लम्स होते हैं लोगों को जो नॉन कॉग इश्यूज जिनको हम कहते हैं, गली में कोई कब्जे का मामला है, किसी ने दरवाज़ा खोल दिया, कहीं कोई पानी का प्रॉब्लम है, कोई कीचड़ है, कोई दीवार किसने बड़ी कर दी, किसने छोटी करनी होती है, जो भी इश्यूज हैं सिर्फ अटेंड किया जाए उनको। और काफ़ी ऐसे प्रॉब्लम्स होते हैं जो हमारे थोड़ी सी इंटरवेंशन से हल भी हो जाते हैं। तो मेरा ख्याल है कि पुलिस को उसमें इन्वॉल्व होना पड़ेगा, उनको अटेंड करना पड़ेगा और उनको सुनना पड़ेगा। बाकी जो भी इश्यूज होते हैं, सिर्फ आपके मिलने से आधी प्रॉब्लम हल हो जाती है। काफ़ी ऐसी चीज़ें होती हैं जो एग्जिस्ट नहीं कर रही होती थी सीवियरली, लेकिन वो सीवियर इसलिए हो जाती हैं कि कम्युनिकेशन नहीं होती, लोग आपसे मिलते नहीं हैं, लोगों को गाइड नहीं करते हैं प्रॉपरली, लोगों को बताते नहीं हैं।
تو بیہیویئر اور پولیس کنڈکٹ دیٹ از ون آف مائی ٹاپ پرائرٹیز، اس پہ پولیس کو چینج کرنا ہے۔ سر تھانے یہ جو 2-3 مہینے ہیں اب تو تھانے بکتے بھی نہیں ہیں، ایس ایچ او کسی سفارش سے بھی نہیں لگتا، پیسے دے کر بھی نہیں لگتا، ایک فرق تو آیا ہے، 40% کہوں 50% کہوں 35% کہوں، ایک فرق آیا ہے، لیکن اسی کے ساتھ ایک ڈر بھی ہے، خوف بھی ہے۔ اگر نگراں سیٹ اپ چلا جاتا ہے اتنی جلدی تو کیا شہر کے لوگ پھر وہی دنگا فساد، وہی قبضہ، وہی لینڈ مافیا، یہ خوف تو ہے۔ دیکھیں میرے خیال میں ہر کسی کو اپنے ٹائم پہ اپنا کام کرنا چاہیے، جتنا بھی ٹائم ہے جتنا بھی کام کرنا ہے نیکیتی کے ساتھ کریں، اور جب چیزیں اچھی ہونا شروع ہوتی ہیں تو اس کا امپیکٹ رہتا ہے اور اس کا امپیکٹ چلتا ہے۔ میں امید کرتا ہوں کہ اسی طرح سے پازیٹیو اسٹیپس لے کے جو بھی گورنمنٹ آتی ہے پولیٹیکل اور میرٹ پہ اپوائنٹمنٹس ہوں، اور کیونکہ یہ ہم سب کا ایشو ہے، اگر کراچی کا لا اینڈ آرڈر بہتر ہوتا ہے، اگر کراچی کی پولیس اچھا کنڈکٹ کر رہی ہے تو کریڈٹ گوز ٹو ناٹ اونلی پولیس، کریڈٹ وڈ گو ٹو دا گورنمنٹ آلسو۔ سب کے لیے یہ بہتر ہے کہ گڈ گورننس ہو اور گڈ پولیسنگ ہو۔ سر کراچی کے اندر کیونکہ کافی چیزوں کا علم ہے آپ سے پہلے، یہ میں اس کو کلیئر کروں آپ سے پہلے، ایک بندے پر 6 ایف آئی آرز بھی ہوتی تھی، 6 ایف آئی آرز میں نے آنکھوں سے دیکھی، کسی کے حق کے لیے اگر کسی کے ساتھ زیادتی اس کی ایف آئی آر بھی نہیں ہوتی تھی، اب کیا ہے آسانی سے لوج ہوتی ہے ایف آئی آر؟ کلیئر آرڈرز یہی ہیں کہ جو بھی آدمی تھانے پہ، دیکھیں نا میں نے کہا جب تھانے پہ ایس ایچ او کے پاس پہنچے گا تو اپنے پرابلمس بتائے گا، اس میں سے پولیسنگ سے ریلیٹڈ بھی پرابلمس ہوں گے۔ ہم نے ایس ایچ او کو یہ کہا ہے کہ اگر کوئی کاگنیزیبل آفینس ہوا ہے تو اس کی بالکل ایف آئی آر ہو۔ ہم یہ کبھی نہیں پوچھیں گے کہ اتنی زیادہ ایف آئی آر کیوں ہوئی۔ ایس ایچ او کرائم برکنگ اس لیے کرتے ہیں کہ ریکارڈ پہ ہو کہ کم کرائم ہوا ہے، لیکن وہ کرائم برکنگ نظر بھی آتی ہے، پتہ بھی ہوتی ہے اور اس کا امپیکٹ بھی رہتا ہے۔ تو کرائم برکنگ پہ بالکل ڈسکریج کریں گے، اس کو الاؤ نہیں کریں گے۔ رجسٹریشن آف کرائم ہوگی تو ذمہ داری ہوگی، انویسٹیگیشن کی ذمہ داری ہوگی، ایف آئی آر ہوگی تو کرمنل پکڑے جائیں گے، کرمنل پکڑے جائیں گے تو ان کو سزائیں ہوں گی، جیلوں میں جائیں گے تو کرائم کنٹرول ہوگا۔ تو ایسے پالیسی ہماری اس میں بالکل کلیئر ہے کہ جہاں بھی کوئی ایسی چیز ہوتی ہے، کوئی ایسا آفینس ہوتا ہے، اس پہ ایف آئی آر ہونی چاہیے۔ غلط ایف آئی آر ہے جو آپ کہہ رہے تھے کہ 5 6 ہوئی ہیں، اس پہ بھی انویسٹیگیشن کو یہ ٹاسک دیا گیا ہے۔ ابھی بھی لوگ ہمارے پاس آ رہے ہیں، ایسے کیسز آ رہے ہیں جن پہ لوگوں پہ زیادتیاں ہوئی ہیں، کوئی غلط ایف آئی آر ہوئی ہیں، ان کو ختم کیا جائے گا اور ان کو ریلیز کیا جائے گا۔ سر اسی کے ساتھ آپ نے کہا کہ جس طرح انفلکس ہے، باہر کا انفلکس ہے، کیوں کراچی میں بہت سے لوگ آتے ہیں، اللیگل بھی یہاں رہ رہے ہیں، کراچی کے اندر 2 چیزیں مختلف ہیں، ایک تو آؤٹ اسکرٹ ہے اس کا، جس طرح باہر سے جو شہر کے وہاں اسٹائل ایک آپ کو گاؤں کا اسٹائل، رورل کا اسٹائل لگے گا، ایک آپ کو جو ہے نا شہر کا اربن کر گیا۔ یہ جو آرگنائز کرائم ہے اور یہ جو اسٹریٹ کرائم ہے کبھی کبھار بہت بڑھ جاتا ہے، کبھی کبھار بہت ہی کم ہو جاتا ہے، کہاں ناکامی ہے، کہاں رکاوٹ ہے؟ کراچی ان شہروں میں ہے جن میں سلم ایریاز بہت زیادہ ہیں۔ کچھ تو فگرز یہ بھی کہتے ہیں کہ 50% پاپولیشن سلم ایریاز میں رہ رہی ہے۔ یہی ایریاز پھر جو ہے وہ جنم لیتے ہیں ایسے پرابلمس کو، اکنامک ریزنس ہوں اور کوئی ریزنس ہوں۔ تو کراچی میں ہاٹ اسپاٹس اور ولنریبل ٹائمنگس، ان کو اسٹڈی کیا گیا ہے۔ انہی ایریا سے کنیکٹ وہ ہاٹ اسپاٹس ہیں جہاں پہ کرائم ہوتے ہیں، اس پہ پرو ایکٹیو پولیسنگ ہو رہی ہے۔ کس ٹائم پہ کون سے ایریا میں کون سا کرائم ہوتا ہے اس کو اسٹڈی کیا گیا ہے، اس کے حساب سے ڈپلائمنٹس ہوئی ہیں۔ تو کرائم کنٹرول میں یہ ساری چیزیں کنسیڈر ہو رہی ہیں اور ان شاء اللہ تعالیٰ ہم سمجھتے ہیں کہ کنٹینیوٹی رہتی ہے تو اس کے ریزلٹس آئیں گے بہتر۔ اور سر جس طرح ہب سے جو ہے نا کافی چیزیں اسمگلنگ ہو کے کراچی میں آتی ہیں، اس میں ایرانی ڈیزل ہو، ایرانی پیٹرول ہو، چاکلیٹ ہو، کافی ایسی چیزیں ہیں جو آتی ہیں اس شہر کے اندر، فیکٹری میں آ کے ملتی ہیں، کہتے ہیں کہ آپ ہمارے پاس نہیں ہیں، ہم آپ کو یہاں تک پہنچا دیں گے، اس کے حوالے سے کریک ڈاؤن کیا ہے؟ بالکل کیا ہے، میں نے آپ کو شروع میں یہ بتایا کہ زیرو ٹالرنس ہے اسمگلنگ پہ۔ اسمگلنگ پہ بہت زیادہ ریکوریز ہوئی ہیں، بہت زیادہ کیسز داخل ہوئے ہیں، بہت زیادہ اس میں ہم نے رینجرز کے ساتھ اور کسٹمز کے ساتھ مل کے بھی ایکشنز کیے ہیں اور اس کے متعلقہ جو ان کے ڈپارٹمنٹس انہوں نے ان پہ ایف آئی آرز بھی لانچ کی ہیں۔ اس پہ بالکل زیرو ٹالرنس پہ کام ہو رہا ہے، لیکن میں یہ کہوں گا کہ جو پاکستان کے وہ علاقے
جیسے میں یہ کہوں کہ بلوچستان سے دو راستے ہمیں انٹر ہوتے ہیں، ایک جیکاباد کی سائڈ سے یا کنکوٹ کی سائڈ یا کمبر شہداد کوٹ کی طرف سے، دوسرا کراچی کی طرف سے. تو ایسے روڈز پہ، ایسے انٹریز پہ ہمیں چاہیے کہ ہم بڑے اسکینرز لگائیں. باقی جو فیول ہے یا جو پی او ایل ہے یا جو ڈیزل پیٹرول سے لکوڈس ہیں، ان کی تو اسمگلنگ ظاہر ہو جاتی ہے، ان کے ٹینکرز ہوتے ہیں. لیکن جو ویپنز کی اسمگلنگ ہے وہ بہت سیریس پرابلم ہے اور اس کی ڈیٹیکشن آسانی سے نہیں ہوتی. تو بڑے اسکینرز ہوں جہاں پہ گاڑیوں کو ان سے گزارا جائے تو پتہ چلے کہ اس میں کوئی ہتھیار اگر ہو تو ظاہر ہو جائے. اس پہ ریکویسٹ بھیجی ہوئی ہے ہم نے گورنمنٹ کو، باقی پولیس اپنی طرف سے جو ہو سکتا ہے وہ کر رہی ہے. سر گٹکے کے حوالے سے، ماوا کے حوالے سے آپ کو پتہ ہے بڑا ایکشن ہوا. لاسٹ گورنمنٹ نے بھی کیا، آپ نے بھی کیا، کافی ایس ایچ اوز جو ہے نا ٹرمینیٹ بھی ہوئے ہیں اس کے اوپر، کیونکہ وہ یہی کام کرتے تھے. سرپرستی جو ہے، یہ سرپرستی، اس سے بھی جرم بڑھ رہا ہے، اس سے بھی کرائم بڑھ رہا ہے. جو پولیس کے اندر جو بلیک شیپس ہیں اس کی اکاؤنٹیبلٹی، روتھلیس اکاؤنٹیبلٹی بالکل ہو رہی ہے. فرسٹ اسٹیپ پہ تو آپ نے یہ دیکھا کہ پچھلی دور میں بھی بالکل اس پہ ٹاسک فورس نے کام کیا تھا، لیکن ابھی جو نیا سیٹ اپ ہے اس میں وہ آفیسرس جو ایسے فیلڈ پوسٹنگ بار بار ایسی جگہوں پہ ہو رہی تھی جن کے نام آ رہے تھے، پہلا ایکشن تو یہ ہوا ہے کہ ان کو سائڈ کر دیا گیا ہے، ان کو کوئی فیلڈ پوسٹنگ اسائنمنٹ نہیں دی گئی. سیکنڈ فیز میں جو لافل پروسیڈنگس ہوتی ہیں ڈپارٹمنٹ میں، وہ ان پہ انیشیٹ ہو رہی ہیں. ان کی رپورٹس کمپلیٹ ہو گئی ہیں جو بھی ان کے اگینسٹ تھی. تو وہ ایک پروسیس ہے، وہ چلے گا، اس میں ان کو سزائیں ہوں گی اور اس کے بعد جو ہے وہ کنسولیڈیشن ہوتی ہے چیزوں کی. تو اس پہ بالکل سیریسلی ہم کام کر رہے ہیں اور جو بلیک شیپس ہیں ان کو سزائیں ہوں گی اینڈ دے ول پے تھرو لوز. سر کرمنل جسٹس سسٹم آپ کو پتہ ہے اس میں کافی ایسے لوپس ہولز ہیں کہ وہ جو کرمنلز ہوتے ہیں، جو مرڈررز ہوتے ہیں، وہ بڑی آسانی سے نکل آتے ہیں. اور پولیس کے اندر انویسٹیگیشن کے حوالے سے سندھ کے اندر سب سے زیادہ جو ہے نا تنقید ہوتی ہے کہ ایک بہتر انویسٹیگیشن نہیں ہو رہی. اس حوالے سے کوئی کام ہو رہا ہے؟ دیکھیں، یو آر ویری مچ رائٹ. ایک تو انویسٹیگیشن ہماری اس کو کبھی پریورٹی پہ نہیں دیکھا گیا تھا انفارچونیٹلی. دوسری سائڈ ہوتی ہے پروزیکیوشن. پروزیکیوشن از سیپریٹ فرام پولیس. وہ بھی جو ہے وہ اتنا ان کا اچھا رول نہیں رہا، افیکٹو رول نہیں رہا، جس وجہ سے ہمیں کورٹ میں نقصان ہوتا ہے، مجرم کو فائدہ ہوتا ہے. لیکن امتیاز صاحب، اس کے علاوہ میں آپ کو ایک چیز اور کہوں جو جہاں پہ پروزیکیوشن بھی ٹھیک ہوئی ہے، انویسٹیگیشن بھی ٹھیک ہوئی ہے. اس سال میں کوئی 73 ایسے کیسز ہیں جس میں اسٹریٹ کرائم میں سزائیں ہوئی ہیں. اگر سزا دے دی کورٹ نے، اس کا مطلب ہے کہ سب چیزیں ٹھیک تھیں، تبھی یہ اسٹیبلش ہوا کورٹ کے سامنے کہ یہ مجرم ہے اور اس کو سزا ہوئی. لیکن آؤٹ آف 73 اسٹریٹ کرائم کی سزا جو ہے وہ ہے 7 سال اور اتنا ہی جرمانہ ہے جتنا اس نے، جس مالیت کا اس نے کرائم کیا ہے. لیکن صرف 3 کیسز ایسے ہیں آؤٹ آف 73 جن کو 1 سال کی سزا ہوئی، اور آدھے سے زیادہ ایسے کیسز ہیں جن میں 1 مہینے کی سزا ہوئی ہے، 3 سے 1 مہینے کی. اب جہاں پہ 7 سال کی سزا موجود ہے اور وہاں پہ 1 مہینہ سزا ہو رہی ہے، تو وہ اسٹریٹ کرمنل جس نے جرم بھی کیا، جس پہ ثابت بھی ہوا، یہ ساری چیزیں اس کے فیور میں جا رہی ہیں. 1 مہینے کے بعد وہ دوبارہ باہر آئے گا تو وہ 5، 8، 10، 15 وارداتیں کرے گا، پھر پکڑا جائے گا ایک بار، پھر وہ جائے گا، پھر مہینے کے بعد باہر آ جائے گا. یہ بڑے پرابلمس ہم فیس کر رہے ہیں. سر آپ کو پتہ ہے کہ جرم ختم ہوتا ہے سزا سے، جزا و سزا ہونی چاہیے. جرم بڑھانے سے تو آپ کو پتہ ہے، قانون بڑھانے سے تو جرم ختم نہیں ہوگا. امپلیمنٹیشن جو آپ کو پتہ ہے، ایسے قانون بنے جس کے اوپر امپلیمنٹیشن. بریک کے بعد آتا ہوں ڈسکشنز کو، یا نہ بریک کا ٹائم ہے، بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. سر جرم جو ہوتا ہے وہ تو سزا سے ختم ہے، جزا سزا سے ختم ہے. قانون بڑھانے سے جرم تو ختم نہیں ہوا. ہمارے پاس امپلیمنٹیشن آپ دیکھیں حد سے زیادہ. ہمارے پاس آپ دیکھیں جو ہے نا جیل، جس طرح میں نے کافی جیل کے اوپر بھی کام کیا، اس کے اوپر میں نے پروگرامز بھی کیے، سب کچھ کیے. جیل تو ہمیشہ اصلاح گھر ہوتا ہے، وہاں تو اور مجرم بن کے بندہ نکلتا ہے باہر. کیا کہیں گے؟ 100% ایگری. قانون موجود ہے، کوئی ایسا جرم نہیں ہے یہاں پہ جس کے لیے قانون موجود نہ ہو. اگر ہم یہ شکایت کریں کہ قانون نہیں ہے، یہ غلط ہے. ہاں، قانون کے حساب سے جو سزائیں ہو رہی ہیں، جیسے آپ نے کہا کہ سزا سے ہوتی ہے، سزا اور جزا دونوں چیزیں ساتھ ساتھ چلتی ہیں.
اس میں مطمئن نہیں ہوں جو اس وقت پوزیشن ہے یا جو صورتحال ہے. باقی رہا سوال جیلز کا، تو ڈیفینیٹلی جہاں پہ پورا جو کرمنل جسٹس سسٹم ہے اس میں نہ صرف پولیس ایک اسٹیک ہولڈر، اس پہ جوڈیشری بھی ہے، پریزنس بھی ہیں، تو ہر جگہ پہ پرابلمس ہیں اور ہر جگہ پہ ان پرابلمس کو ایڈریس کیا جائے. مجرم ایسے بھی ہیں جو جب کرائم کرتے تو ان کو اگر صحیح طریقے سے ریہیبلیٹیٹ کیا جائے، ان کو اگر کاؤنسلنگ ہو تو اس میں سمجھتا ہوں کہ بہتری آ سکتی ہے. سیم وے اگر کورٹ میں جو سزائیں ہو رہی ہیں، جو کورٹ کا جو بیل دینے کا پروسیجر ہے وہ ایسا ہے کہ بہت زیادہ ریپیٹ آفینڈرس ایسے جاتے ہیں جو پھر ہفتے کے بعد ان کی بیل ہو جا رہی ہیں. یہ چیز جو ہے وہ بہت زیادہ نقصان کر رہی ہے لا اینڈ آرڈر کو خراب کرنے میں. اور سر ایک سروے تھا بی بی سی اور گیلپ نے سروے کیا تھا، اس میں جو پایا یعنی کہ کراچی کے اندر دوسرا تیسرا گھر ایسا ہے جس کے ساتھ کوئی نہ کوئی واردات ضرور ہوئی ہے. کیا آپ اس پہ بلیو کرتے ہیں؟ آئی ڈونٹ بلیو کہ دیکھیں، میں یہ نہیں کہتا کہ پرابلمس نہیں ہیں. 3 کروڑ کی آبادی کا شہر ہے، دنیا کے سارے بڑے شہروں میں کرائمز ہوتے ہیں، اسٹریٹ کرائمز بھی ہوتے ہیں، لیکن معذرت کے ساتھ جس طرح میڈیا نے اور جو فورن میڈیا نے جس طرح کی پکچر پیش کی ہوئی ہے ایسی بھی صورتحال نہیں ہے. آپ کو یاد ہوگا نیو یارک میں ایک مرتبہ بجلی چلی گئی تھی تو پورے شہر میں کتنے ریپ ہوئے تھے یا کتنی ڈکیتیاں ہوئی تھی، کتنے دکانوں میں اور اسٹورز میں اور گیس اسٹیشن سے لوگوں نے جا کے کرائم کیا تھا. ہمارے پاس تو روز بجلی جاتی ہے، روز بلیک ہوتا ہے، ایسی صورتحال نہیں ہے ہمارے پاس. واشنگٹن میں بھی نو گو ایریاز ہیں، لندن میں بھی میں گیا ہوں، وہاں بھی نو گو ایریاز ہیں. ہمارے پاس کوئی نو گو ایریا نہیں ہے، پولیس ہر جگہ پہنچ سکتی ہے. اتنی جو بلیک پکچر پیش کی گئی ہے پاکستان کے شہروں کی، اسپیشلی کراچی کی، ایسی صورتحال نہیں ہے. اور یہ نہیں کہیں گے کہ ہر دوسرے یا تیسرے گھر میں کوئی وکٹم موجود ہے. میری فیملی میں آج تک یا میرے دوستوں میں ایک آدھے ضرور ایسے ہیں جن کے ساتھ ایسا انسیڈنٹ ہوا ہے، لیکن آئی ول سے کہ 1 in 100. تو یہ اس طرح کی نہیں ہے صورتحال جس طرح اس کو پیش کیا گیا تھا میڈیا میں یا کیا جاتا ہے. سر ہمارے پولیس آفیسرز ہوں یا کانسٹیبلز ہوں، نیچے سیلری اچھی نہیں ہے، فیسلٹیز نہیں ہے بنسبت دوسرے صوبوں سے، کیا وجہ ہے؟ دیکھیں، اس پہ میں یہ کہوں گا کہ جو ماضی میں گورنمنٹ کی اس نے کافی بہتر کی ہیں چیزیں، کافی سیلری کو رائز اس میں آیا تھا، ایک انکریز ہوئی تھی، اور پنجاب پولیس کے ساتھ برابر کرنے کی بھی اس نے کی گئی تھی. جیسے شہداء کی کمپنسیشن ہے، اس میں بھی ہم پنجاب کے ساتھ ایٹ پار ہوئے تھے، لیکن اب پھر پنجاب والوں نے وہاں پہ ایک نئی پروویژن آئی ان کے پاس کہ جو شہداء ہے ان کو وہ ریزیڈنسز اور گھر بھی دے رہے ہیں. آئی ہوپ کہ یہ گورنمنٹ ہم بھی یہاں پہ یہ کیس ٹیک اپ کریں گے. ویلفیئر کی جہاں تک آپ بات کرتے ہیں، بالکل آئی ایگری کہ جو کانسٹیبل ہے ہمارا اور جو ہیڈ کانسٹیبل ہے یہ ہمارے 95% فورس کا فیس ہے. جب تک ان کی حالت بہتر نہیں ہوگی پولیس کا امپریشن اچھا نہیں ہوگا. ان کے لیے مفت ایجوکیشن ہونی چاہیے ان کے بچوں کے لیے، جو نہیں ہے. ہیلتھ کی فیسلٹی تو ہے لیکن اتنی نہیں ہے، اتنی کیپیسٹی نہیں ہے ہمارے ہاسپٹل کی جتنی ہماری پولیس فورس کی نفری ہے. تو ہیلتھ کی فیسلٹی ان کو ہونی چاہیے. ڈیوٹی آورس بہت امپورٹنٹ ہے. جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ 45,000 کی فورس میں سے 9,200 جو ہے وہ واچ اینڈ وارڈ کا ایکچوئل کام کر رہے ہیں، اور وہ 12 گھنٹے بیسس پہ کر رہے ہیں. 12 گھنٹے تو ہم ویسے کہتے ہیں، لیکن پریکٹیکلی دیکھا جائے تو یہ 16 گھنٹے 18 گھنٹے ان کی ڈیوٹی آورس ہو جاتے ہیں. کبھی کسی ریڈ میں جاتے ہیں تو اس میں ان کو 4-6 گھنٹے لگ جاتے ہیں. کبھی جو وی آئی پی ڈیوٹیز ہماری ہوتی ہیں جو فریکوینٹ ہو رہی ہوتی ہیں کراچی میں، ان میں بہت زیادہ ٹائمنگ بڑھ جاتے ہیں. ڈیوٹی آورس ان کے فکس نہیں ہے. وہ جب تک ہم پولیس کی نفری نہیں بڑھائیں گے، ان کے ڈیوٹی آورس کو 8 گھنٹے میں نہیں لائیں گے، ان کو پیس آف مائنڈ بھی نہیں ہوگا. جب اس کو خود کو پیس آف مائنڈ نہیں ہوگا تو اس کا بیہیویئر اگلے کے ساتھ، جو عام اس کے ساتھ آدمی انٹریکٹ کر رہا ہے، اس کے ساتھ اس کا بیہیویئر اچھا نہیں ہوگا. تو وہ جو ہمارا 95% جو ہمارا فورس کا حصہ ہے، جو ہمارا فیس ہے، جو ڈائریکٹلی روڈ پہ انٹریکٹ کر رہا ہے ایک عام آدمی کے ساتھ، اس کی ذہنی حالت اتنی بہتر نہیں ہے، اس کی مالی حالت اتنی بہتر نہیں ہے. تو جب تک اس کو ہم کمفرٹیبل نہیں کریں گے تو یہ چیزیں بہت مشکل ہوتی ہیں، یہ ٹارگیٹس اچیو کرنا. سر آخری سوال آپ سے میں کرتا چلوں. ڈرگس یعنی کہ پوش ایریاز میں، اسکولز میں، کالجز میں
जिस तरह हमारी यूथ तबाह हो रही है, किस तरह आपने, ये हमारा मुस्तकबिल है, कल का मुस्तकबिल है, किस तरह इसको बचाएं? इंस्टीट्यूशंस के अंदर काफ़ी ऐसी चीज़ें हो रही, क्या कहेंगे? इम्तियाज साहब, बहुत सीरियस प्रॉब्लम है ये जिसको आपने अभी टच किया है। वैसे तो कराची 5वां या 6ठा बड़ा शहर है दुनिया का, लेकिन नारकोटिक्स के जो एडिक्ट्स हैं उनकी तादाद जो रिकॉर्डेड है उसके हिसाब से ये दूसरा बड़ा शहर है दुनिया का। और स्पेशली ये जो इसमें रिपोर्ट्स हैं कि एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस में ये हो रही हैं, मैंने इस पर थोड़ा पहले भी जिक्र किया, इस पर एक कॉम्प्रिहेंसिव रिपोर्ट तैयार की है स्पेशल ब्रांच ने और वो हमसे शेयर हुई है, उस पर हम काम कर रहे हैं। अनकरीब इसमें वो जो बड़े ड्रग ट्रैफिकर्स हैं जो सप्लाईज देते हैं उन पे क्रैक डाउन होगा, जो मिडिल मैन हैं उनको सज़ाएं होंगी और जो एंड रिटेलर्स हैं या जो उनके फैसिलिटेटर्स हैं वो काम शुरू भी हो गया है, उन पे भी क्रैक डाउन होगा, उनको गिरफ्तार किया जाएगा। दे हैव टू फेस द कोर्ट्स एंड लॉ। ये बहुत सीरियस प्रॉब्लम है। फिर ये मैं आपको ये बता दूं कि ड्रग्स से ही स्ट्रीट क्राइम भी बढ़ता है। आधे से ज़्यादा स्ट्रीट क्रिमिनल ऐसे हैं जो ड्रग एडिक्ट्स हैं, उसको जब पैसों की ज़रूरत होती है, उसको वो मंशियात की तलब होती है तो वो क्राइम करता है और फिर उस क्राइम के टाइम पे वो ये नहीं देखता कि आगे इंसान है, अगर थोड़ा भी उसको रेजिस्टेंस मिलता है तो वो इवन उसको शूट करने में भी देर नहीं करता। तो ये ऐसा प्रॉब्लम है ड्रग्स का जो इंटरकनेक्टेड है स्ट्रीट क्राइम के साथ और सोशली इसका डैमेज बहुत ज़्यादा हो रहा है। एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस में जो हमारे बच्चे हैं बच्चियां हैं उनका बहुत नुकसान हो रहा है। तो दिस इज़ वेरी सीरियस प्रॉब्लम एंड कराची पुलिस एम्स टू इरेडिकेट इट। बड़ी मेहरबानी सर, आपने टाइम दिया, सो नाइस ऑफ यू। जिस तरह एडिशनल आईजी साहब, कराची पुलिस चीफ खादिम से रिंद साहब का एक पूरा एक आप कराची के हवाले से उन्होंने पिक्चर पेश की, जिस तरह बेहतरी पुलिस का हम हमेशा अप्रिशिएट करें। मीडिया यानी कि एक एंकर और पुलिस ऑफिसर की हमेशा कोई भी थैंक्स नहीं करता, उसके हमेशा तनकीद रहती है, लेकिन उनका जो काम है वो बड़ा ज़बरदस्त काम है और पुलिस हम में से ही है, हम उसको सपोर्ट करें, कम्युनिकेट करें और रिपोर्टिंग जो है ना वो करवानी चाहिए। हमें कोई भी क्राइम हो, क्रिमिनल को सपोर्ट नहीं करनी चाहिए। ये आपकी और मेरी भी जिम्मेदारी है पुलिस के साथ साथ। इसी के दीजिए इजाज़त, अल्लाह हाफ़िज़।